أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعين. محترم حضرات، بزرگو، دوستو، عزیزو، ماں اور بہنو، چھوٹے بچوں، تمام تعریفیں صرف اور صرف اللہ تعالی کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے. میں نے سورۃ النحل آیت نمبر 9 آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ. اللہ تبارک و تعالیٰ سیدھا راستہ بتاتے ہیں، لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. وَمِنْهَا جَائِر، اور کچھ ٹیڑے میڑے راستے بھی ہیں. وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، اور اگر اللہ چاہتے تو سب کو سب ہدایت سے سرفراز فرما دیتے، کوئی ٹیڑے راستے پر نہ چلتا. سورۃ النحل آیت نمبر 9، یہ آیت ہمارے سامنے ہیں. آج اس جمعے کے خطبے میں ایک ایسی تحریک، ایک ایسی جماعت، ایک ایسا خیال، ایک ایسا عقیدہ جس نے اسلام کو اتنا نقصان پہنچایا جتنا نقصان نہ تو یہودیوں سے ہوا نہ نصرانیوں سے ہوا، اس عقیدے پر پنپنے والے، اس عقیدے سے اپنے آپ کو وابستہ رکھنے والے لوگوں نے اسلام کو اتنا نقصان پہنچایا جتنا نقصان غیروں سے نہیں پہنچا. وہ عقیدہ ہے صوفیت کا عقیدہ. عام معنی میں ہم کہتے ہیں ہمارے پاس مشیخت، طریقت، مشائخ کا راستہ، مشائخ والے، جیسے ہم کہتے ہیں. اگر آپ سیدھے اپنے الفاظ میں سمجھنا چاہیں تو یہی لوگ ہیں، یہی لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کو اتنا نقصان پہنچایا. یہ صوفیت، صوفی، اور مجھے اس موضوع پر آپ کو اس لیے کہنا پڑا کہ آج ایک نئے سرے سے دنیا میں کافروں، ملحدوں، زندیقوں، دشمنان اسلام کی کوشش ہے کہ صحیح اسلام کے مخالف میں صوفیت کو لا کر کھڑا کیا جائے. انہوں نے کہا کہ دیکھو، ایک طرف یہ اسلام ہے جس میں زیادتی ہے، تمرد ہے، سرکشی ہے، سختی ہے، اس کے برخلاف ہم ایک ایسے اسلام کو دیتے ہیں جو صوفی اسلام ہے، صوفی اسلام ہے جس میں کسی طرح کی کوئی زیادتی نہیں ہے، بس وہ اسلام ساروں کو قبول ہے. دنیا میں کئی ایسے ممالک ہیں جو اسلام دشمن مانے جاتے ہیں لیکن صوفی اسلام کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. کبھی آپ نے سوچا کہ یہ کیا فرق ہے، یہ صحیح اسلام میں اور صوفی اسلام میں کیا فرق ہے جس کی وجہ سے کٹر دشمن بھی اس کو ماننے کو تیار ہے، اس کو گلے لگانے کو تیار ہے؟ بولا کہ صوفی اسلام میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن یہ والا اسلام نہیں چاہیے جو مدینے والا اسلام ہے، وہ اسلام ہم نہیں چاہتے ہیں جو قرآن و حدیث پر مبنی ہو اور جس کے مصادر التلقی، یعنی ایسا اسلام
جو مانا اور جانا جاتا ہے یا تو قرآن سے یا تو حدیث سے یا تو اجماع سے یا تو استحسان سے یا تو قیاس سے, یعنی اسلام کے حکام اصول اسی سے مانے جاتے ہیں. کوئی بھی کام آپ کرنا چاہتے ہیں یا تو حدیث میں دیکھیں گے یا تو یعنی قرآن میں دیکھیں گے یا تو حدیث میں دیکھیں گے یا تو اجماع یا تو قیاس یا تو استحسان, یہی پانچ چیزیں ہیں جسے اسلام جانا اور مانا جاتا ہے. لیکن یہ صوفیت ہے کیا بلا, یہ کہاں سے نکلی ہے؟ کیا اسلام میں جیسے صوفی اسلام جسے کہا گیا, شیخ صالح الفوز نے علماء یہی کہتے ہیں کہ صوفیت اسلام, صوفی اسلام کوئی چیز نہیں. اس کی سیدھی سادھی مثال آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں گانے بجانے کی جتنے آلات ہیں انہیں توڑو پھوڑو, یہ شیطانی نغمے ہیں, اسلام میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جبکہ صوفی کلاسیکل میوزک, یہ کیا ہوتا ہے؟ میوزک تو ہمارے اسلام میں جائز نہیں. یہ کون سی میوزک ہے جس کو یہ لوگ رائج کرنا چاہتے ہیں اور پھر صوفیت کا نام دینا چاہتے ہیں اور اسلام کا نام بھی دینا چاہتے ہیں؟ اس کے ناموں پر رقص و سرور کی محفلیں سجتی ہیں, اس کے ناموں پر قوالیاں ہوتی ہیں, اس کے ناموں پر عرس کی محفلیں جمائی جاتی ہیں, جہاں بے پردگی ہوتی ہے, مرد و عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے, جہاں گنجا اور شراب پیے جاتے ہیں, جہاں بہت ساری برائیاں ہوتی ہیں جو ہم آپ کو گنائیں گے. در حقیقت اس کے لیے بہت لمبا سا وقت چاہیے جس کو ہم آپ بتا سکیں. بریک بار ہم چلتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ لفظ صوفی مانا اور پہچانا اور جانا جاتا تھا؟ ہرگز نہیں. نہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صوفی اور صوفیت کا لفظ استعمال کیا, نہ تو صحابہ کرام نے اس کو جانا, نہ تابعین نے جانا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, 150 سال کے بعد کچھ لوگ ایسے ہوئے, دیکھا کہ فتوحات کا سلسلہ بڑھ گیا ہے, لوگ دنیا میں لگ گئے ہیں, تو اس سے پھیرنے کے لیے زہد و تقشف اختیار کیا, زاہدانہ زندگی اختیار کی. اور جیسے ابو ہاشم الکوفی 150 سال کے بعد کہتے ہیں کہ اب ان کے زمانے میں پہلی مرتبہ ایک خانقاہ ایک یہودی بادشاہ نے بنائی, یہودی بادشاہ نے ایک خانقاہ بنائی, جیسے صوفی آج اپنے عبادت گاہوں کا نام خانقاہ رکھتے ہیں. ہر مشیخت اور ہر مشائخ کرنے والوں کا ایک گروپ الگ ہے, ان کے پیر الگ ہیں, ان کی ٹوپیاں الگ ہیں, ان کا لباس الگ ہے, ان کے اوراد اور وظائف الگ ہیں, ان کی مجلسیں الگ ہیں, الگ الگ مجلسیں ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِ, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خط لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قفن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لاٹھی سے ایک مرتبہ لکیر بنائی, لکیر بنا کر کہا ہذا سبیل الرشد, یہ ہدایت کا راستہ ہے, اس راستے پر چلو, یہ ہدایت کا راستہ ہے. پھر ٹیڑے میڑے لکیریں بنائی, کہا کہ یہ ساری ہلاکت کے راستے ہیں. وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلْ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِ, لوگو ان ٹیڑے میڑے راستوں پر مت جاؤ, بھٹک جاؤ گے, بہک جاؤ گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف دین آپ کے لیے چھوڑا ہے. تو الغرض ہم بات کر رہے تھے اس صوفیت کی, ایک زمانے کے بعد 2 سن ہجری کی اس کی پہلی کیپ شروع ہوئی, اس کے بعد 5 سن ہجری میں ایک زمانے کے بعد یہ صوفیت کا یہ عقیدہ شروع ہوا. اور اس کے جیسے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کر ایسے بہت سارے لوگ پیدا ہوئے, ابن عربی, ابن سبعین اور منصور الحلاج, بڑے بڑے ایسے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے صوفیت کے عقیدے کو رواج دیا. یہاں تک بعض لوگوں نے کہا, جنید بغدادی, ان کے بارے میں تو لوگوں نے کہا کہ تین چیزیں جب تک تم چھوڑو گے نہیں صوفی بنو گے نہیں. کہا کہ طلب الحدیث والتکسب والزواج, تم شادی کرو گے تو صوفی بنو گے نہیں, کمانے لگو گے تو صوفی بنو گے نہیں, یہ ساری چیزیں چھوڑ دو تب اللہ کا ڈر پیدا ہوگا, اللہ کی قربت پیدا ہوگی. اللہ اکبر, میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں لوگو دیکھو واللہ انی لأخشاکم للہ, میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں لیکن میں شادی کرتا ہوں, تم شادی کرو. دوستو عزیزو, ہم آپ سے کہتے ہیں اس اسلام پر چلو,
یہ اسلام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کے لیے بھیجا ہے, اور یہ اسلام ہے جس سے مسلمانوں کو غلبہ ہے, طاقت ہے, قوت ہے. اور آج دشمنان اسلام مسلمانوں کو اس اسلام سے ہٹانا چاہتے ہیں, اس کے متبادل وہ ایک صوفی اسلام دینا چاہتے ہیں. اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں ابو بکر احمد الصوفی جو ہمارے قریب کے ریاست میں رہتا ہے, اور اس نے تو یہاں تک اپنے علاقے میں اس نے ایک احتجاج منایا کہ اب سارے اسکولوں سے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کی کتابیں نکال دی جائیں, یہ کتابیں مسلمانوں کو سخت بناتی ہیں. اور وہ صوفیت کا دعویٰ کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ صوفیت کا یہ عقیدہ ہے. تو دوستو عزیزو, ہمارے اوپر ضروری ہے کہ ہم جانیں کہ صحیح اسلام کیا ہے اور کہاں کہاں اس کے عقیدے کی مخالف چیزیں ہیں. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے بارے میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, صحابہ کے بارے میں, قرآن کے بارے میں صوفیوں کے الگ ہی عقائد ہیں. ابو یزید البستامی وہ تو کہتے ہیں سبحانی سبحانی ما اعظم شأنی, ارے آدمی اللہ کا تقرب حاصل کرتے کرتے خود ایسے ہو جاتا ہے کہ اللہ اس میں حلول کر جاتا ہے, اللہ خود اس میں اتر جاتا ہے. ما فی الجبت الا اللہ, کہا کہہ رہے میرے جبے میں تو اللہ ہے, اب میں کس کی عبادت کروں, میں کس کی عبادت کروں, میں کس کی عبادت کروں, اللہ اللہ کی عبادت کیسے کرے گا. جیسے آپ دیکھیں ابو عبد الوہاب الشعرانی جو مشہور صوفیہ میں جن کا نام آتا ہے, ان کی سیرت کے بارے میں لکھا تو کہا کان رضی اللہ عنہ لا یصلی الجمعۃ والجماعہ, کہا رضی اللہ عنہ اپنے وہاب شعرانی کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ جمعے کی نماز بھی نہیں پڑھتے تھے, جماعت کے ساتھ بھی نماز نہیں پڑھتے تھے. اور یہ بڑے صوفی تھے جو کوئی نماز نہیں پڑھتے تھے. اور لوگ پوچھتے بھائی چلیے, کہتے نہیں میں کعبۃ اللہ جا کے پڑھتا ہوں, میری ساری نمازیں کہاں ہوتی ہیں, کعبۃ اللہ میں ہوتی ہیں, میں کعبۃ اللہ میں پڑھتا ہوں. اکثر صوفیوں کا ہی حال ہے. الغرض پوچھا گیا کوئی تصوف مذموم اور محمود بھی ہو سکتا ہے, یعنی کوئی اچھا صوفی خراب صوفی ہو سکتا ہے, کہا کہ نہیں, یہ ساری کی صوفیت نام کی کوئی چیز اسلام میں نہیں ہے. اگر آپ زاہد بننا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں, اچھے اخلاق والے بننا چاہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے بہترین چیز آپ کو دی ہے, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نمازوں کی پابندی کیجئے, قرآن مجید کی تلاوت کیجئے. جو اخلاق حمیدہ اور اچھے اخلاق وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صوفیت سے مل سکتے ہیں, وہ اخلاق آپ کو اس میں مل سکتے ہیں, نمازوں کی پابندی سے, قرآن مجید کی تلاوت سے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ, سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے. یہ تمام صوفیوں کی جماعتوں نے, چاہے بھی کوئی بھی جماعت ہو, صوفیہ کی بہت مشہور جماعتیں ہیں, ایک تیجانی جماعت ہے جو سوڈان کی جو سب سے خطرناک عقیدے کے حامل جماعت ہے, شاذلیہ جن کے مصر اور دوسرے علاقوں میں ہیں, ہمارے ہاں بہت سارے ہیں, نقشبندی ہیں, سہروردی ہیں, قادریہ ہیں, اور یہ سارے کے ساری صوفیہ کی جماعتیں ہیں جنہوں نے ذکر کی حیثیت کو بدل دیا. اندھیرے کمرے میں بیٹھے سارے بیٹھ کر اب ذکر کر رہے ہیں اور ہو ہا کہتے ہوئے سارے کلمے کو انہوں نے بدل دیا, حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افضل الذکر لا الہ الا اللہ. اور ان کے پاس جو انداز ہوتے ہیں, سارے حلقہ بنا کر آپ کو بہت ساری چیزیں واٹس اپ میں دیکھنے کو مل جاتی ہیں, کیسے لوگ اپنی مسجدوں میں کودتے اور ناچتے ہیں, یہ کوئی ذکر ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ, ارے اللہ کا ذکر کر رہے ہو تضرع کے ساتھ, تخشع کے ساتھ, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اللہ سے مناجات کرو. یہ کیا ناچ رہے ہو, یہ کیا کود رہے ہو, کوئی مسافہ کر رہا ہے اور مسافہ کرتے اچانک اس پر مرگی کی بیماری طاری ہو جاتی ہے اور بے ہوش ہو کر گر جاتا ہے, ایسے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نہیں کرتے تھے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم بیٹھتے تھے لیکن کبھی ٹکٹکی باندھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھنے کی ہم میں ہمت نہیں تھی. لیکن کسی صحابی سے یہ نہیں آیا کہ ان پر غنودگی طاری ہو گئی اور وہ اچانک گر گئے اور بے ہوش ہو گئے. ایسا کسی صحابی سے ہم نے نہیں جانا. ان میں سے بہت سارے تو ایسے ہیں. منصور الحلاج کہتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈائریکٹ مجھے خطوط آتے ہیں, رسائل آتے ہیں. اور بہت سارے ان میں سے صوفی ایسے ہیں جو کہتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ ہم حدیث پڑھتے ہیں. تم لوگ ہو جو فوت شدہ لوگوں سے روایتیں کرتے ہو, ہم تو سارا علم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. دوستو عزیزو, انہی باتوں کو لے کر آپ سمجھیں گے کہ سب سے پہلے جو غلط عقائد جو پیدا ہوئے, ہم اس سے پہلے کہ ہمارا وقت ختم ہو, ہمارے پاس 10 منٹ کا وقت ہے, کچھ نقصانات جو ہم آپ کے سامنے بتائیں گے کہ یہ جو جماعتیں ہیں, چاہے وہ صوفیہ کی جو جماعتیں ہیں, عام مسلمانوں کو گمراہ کر کے بیعت لے کر اپنی جماعت میں زمرے میں شامل کرتے ہیں, ایک مخصوص قسم کی ٹوپی اور لباس ان کو دے دیتے ہیں, مخصوص قسم کے وظائف دے دیتے ہیں. ایک صاحب نے کبھی میرے سے سوال کیا کہ میں باہر کام کرتا ہوں, نوکری کرتا ہوں, میں اپنے گھر پہنچا اور بیوی محترمہ نے کہا کہ آپ میرے قریب نہیں آ سکتے, مجھے ہاتھ نہیں لگا سکتے, میں نے فلاں صاحب سے بیعت کر لی ہے اور میں نے کالا لباس پہن لیا ہے. اور میری عورت کہہ رہی کہ میں نے کالا لباس پہن لیا ہے, فلاں پیر صاحب سے میں نے بیعت کر لی ہے, میں آپ کے لیے اب یہ نہیں ہوں. کہا کہ یہ عجیب چیزیں ہیں, یہ عجیب عقائد ہیں جو لوگوں کو دیے جا رہے ہیں. تو اس سلسلے میں کہا کہ جس کی وجہ سے امت کا نقصان کیا ہوتا ہے, کہا الشرک باللہ تبارک و تعالی. یہ صوفیت, یہ مشیخت, یہ طریقت, اور اس کا سب سے پہلا نقصان جو ہوتا ہے, کرچے کو علماء نے صوفیہ کے ان عقائد کو تین چیزوں میں تقسیم کیا ہے. کہا کہ پہلے اس میں سے کچھ جماعتیں ہیں جو زندیق ہیں, بے دین ہیں, جو یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ساری چیزیں جو اتحاد یا حلول کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ ساری چیزوں میں اللہ موجود ہے. صوفیت کیوں یا کافران اور اسلام کے دشمن لوگ صوفیت کو کیوں پسند کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے عقیدے میں ہے کہ ساری چیزیں خدا ہیں, ہر کنکر شنکر ہے. جب ساری چیزیں خدا ہیں تو پھر یہاں توحید کی کوئی بات ہی نہیں رہ جاتی, تو اس پر سے تو ہم راضی ہیں, سارے لوگ راضی ہو جاتے ہیں. تو دوستو عزیزو, صوفیت کا سب سے بڑا نقصان امت کو پہنچتا ہے وہ شرک ہے, سدانت القبور, اور یہ قبروں کا طواف ہے اور قبروں پر چلا لگا کر بیٹھتے ہیں, اور جب بھی پیر مر جاتا ہے, ان کا کوئی مر جاتا ہے, اس کی مزار بن جاتی ہے. ایسے کتنے لوگوں کے مزار ہم بنائیں گے, کہاں کہاں مزار بنائیں گے, کتنے ہزار مزار بنائیں گے, اور کتنی قوم کا کتنا پیسہ ایسی جگہ لگے گا چادروں کی شکل میں, نظروں کی شکل میں. قوم تڑپتی رہے گی, قوم کے بچے جاہل سے جاہل رہ جائیں گے, اور یہ پڑھیں گے نہیں, بازاروں میں نکلیں گے, اور لیکن ان درگاہوں پر, ان سجادہ نشینوں کے پاس دولت جمع ہوتی رہے گی. وہ آپ کی حلال کمائی ہے, آپ کے پسینے کی کمائی ہے, جو نظرانے کی شکل میں ان کی جیبوں میں جاتی ہے. اور یہ سب سے بڑا نقصان جیسے ہوتا ہے صوفیت کا, وہ الشرک باللہ ہے. اور اسی طرح دوسری چیز جو اس میں کہا, العقائد المنحرفہ التصورات الفاسدہ, یہ غلط عقیدے جو پیدا ہوتے ہیں, یہ ایک حلول, حلول کے معنی ہیں کہ جیسے پانی میں شکر مل جاتا ہے, ویسے آدمی اللہ کی عبادت کرتے کرتے اللہ کی ذات انسان میں مل جاتی ہے. اتحاد, وحدت الوجود, الحلول, جیسے عیسائیوں نے کہا تینوں میں کا تین, اور روافض شیعہ نے کہا کہ اللہ کی ذات حضرت علی میں حلول کر گئی رضی اللہ عنہ. اور یہ عقیدہ ہے, وحدت الوجود کی عقائد ان میں پیدا ہوتے ہیں اور حلول کا عقیدہ پیدا ہوتا ہے. اور اسی طرح شیطانی چیزیں, کرامات, جادو, یہ ساری کی ساری چیزیں ان لوگوں سے پیدا ہوتی ہیں. اور اسی طرح ایک اور چیز جو دیکھی جاتی ہے, جادو کی کثرت ان میں پھیلتی ہے. کتنے لوگ ہیں, بڑے لوگ بنے ہوئے ہیں, کوئی اپنے آپ کو شاہ صاحب کہتے ہیں,
کوئی اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کیا لقبوں سے نوازا ہے اور اپنے اپنے مریدین کو سجاتے ہیں اور اپنا دربار سجاتے ہیں اور جہاں عورت مرد سارے کے سارے دربار میں بیٹھتے ہیں وہاں رخص و سرور کی محفل سجتی ہے اور ساری چیزیں ہوتی ہیں جسے آپ عام زندگی میں دیکھتے ہیں. اسلام نے ایسی کوئی بات نہیں کی. اسلام کے اصول اور تلک حدود اللہ, اسلام کے حدود اپنی جگہ ہیں. آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین اتارا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتلائی ہیں اس پر چلے, موحد ہو کر چلے, توحید پرست بنے, صحیح عقیدے کو جاننے کی کوشش کرے. اور اسی طرح ایک اور نقصان جو صوفیت سے اس امت کو پہنچا ہے وہ تفریق شمل المسلمین الى فرق و احزاب. مسلمان مختلف جماعتوں میں بڑھ گئے اور ہر مرید ہر پیر کا دعویٰ کرنے والوں کے ان کے مرید بن گئے, ان کی ٹوپیاں ہو گئیں, ان کی جماعتیں بن گئیں. مسلمان جو ایک تھے مختلف جماعتوں میں بٹ گئے. اور اسی طرح محاربت اہل العلم والصلاح بین المسلمین, یہ جو اہل تصوف ہیں یہ علم سے دشمنی کرتے ہیں, اہل علم سے دشمنی کرتے ہیں اور کوئی علم کی بات ان کو پسند نہیں آتی, توحید کی بات پسند نہیں آتی. اور انہوں نے دین کو دو تقسیم کی ہے, کہا کہ دین کی ایک ظاہری شکل ہے ایک باطنی شکل ہے. جس دین پر آپ عمل کرتے ہیں وہ آپ کا ظاہری دین ہے. جس دین پر ہم اہل صوفیہ طریقت مشیخت چلتے ہیں وہ ہمارا باطنی دین ہے. آپ سمجھ نہیں سکتے, آپ بس دین کے چھلکے پر ہیں اور دین کا مغز ہمارے ہاتھوں میں ہے. یہ صوفیاں ہیں جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں. اور اسی طرح کہا محاربتہم, اور اسی طرح جس طرح بھی آپ اصلاحی کام کرنا چاہیں گے, امت کے لیے کوئی بھی اصلاحی کام کرنا چاہیں گے تو یہ سارے لوگ جو اہل الضلال جو بدعتی ہیں اور گمراہ لوگ ہیں آپ کی مخالفت کریں گے, آپ کو کوئی اچھا کام کرنے نہیں دیں گے اور کہیں گے کہ اصل دین تو ہمارے پاس ہے, یہ سارے کے سارے بے دین ہیں. اور اسی طرح کہا المفاسد القلقیت العظیمہ, ان کی جو مجلسیں ہوتی ہیں ان میں بہت ساری بگاڑ کے کام ہوتے ہیں, عرس منائے جاتے ہیں اور جہاں بہت سارے میلے لگائے جاتے ہیں ان میں عورتوں اور مردوں کا اختلاط ہوتا ہے اور وہاں گانے گائے جاتے ہیں, ناچ ہوتے ہیں قوالی کے روپ میں اور عورتیں بے پردہ ہوتی ہیں اور شیوع شرب الحشیش والمخدرات اور طرح طرح کی نشاور چیزوں کا استعمال ہوتا ہے اور اس سے بھی بڑھ کر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں العیاذ باللہ. اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. اپنی فکر کیجئے, اپنے بچوں کو باخلاق بنائیے اور ان کو موحدوں کے ساتھ بٹھائیے, توحید پرست بنائیے. اور کتنے بچے ہیں جو صرف صوفیوں کی جماعتوں میں چلے گئے, ان کو اچھا لگا اور کہا کہ آئیے اسلام کے صحیح اصول پر عمل کیجئے, کم از کم پنج وقتہ نمازی بن جائیے, یہ آپ کو زاہد بنانے کے لیے اور متقی بنانے کے لیے, صاحب ورع بنانے کے لیے, اچھے اخلاق کا مالک بنانے کے لیے کافی ہیں. اور اسی طرح ایک اور چیز جو صوفیت کی دین ہے وہ کہا کہ روح الکسل والخمول, یہ نوجوانوں کو ایسے بے روزگار بنا دیتی ہے. یہ ایسی چیز ہے آپ دیکھیں گے کہ سیدھا سادہ کام ہے, گلے میں ایک ہار ڈال لیا منکو والا اور پھر کہیں کسی اس پر بیٹھ گئے اور کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں, نظرانے آتے ہیں, پیسے ملتے ہیں اور زندگی گزارنے کے لیے کافی ہے. کتنے نوجوان ایسے ہیں جو کام چور بن گئے, ان کو کسی کام کا نہیں رہا اور وہ ایسی غلط عادتوں کا شکار ہوئے کہ اس کے بعد وہ کچھ کام بھی نہیں کر سکے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ایسے نہیں چھوڑا, ہاتھ سے کام کرنے کی ہمت دلائی. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے بازار میں نکلتے تھے, تجارت کرتے تھے, اونٹوں کا کاروبار کرتے تھے, لین دین کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال کمائی کی ترغیب دلائی اور امت کے نوجوانوں سے کہا کہ کماؤ, اور زکوٰۃ اسی لیے فرض کی گئی کہ تم اتنا کماؤ کہ زکوٰۃ دے سکو.
کبھی بھیک کے کھانے اور لوگوں سے بھیک مانگ کر کھانے، کبھی درگاہوں پر چوکٹوں پر سجادہ نشین بن کر بیٹھنے، لوگوں کی محنت کی کمائی اپنے جیب میں بٹورنے۔ مجھے تو افسوس ہوتا ہے، میں نے ایسے بہت سارے ویڈیوز بھی دیکھے ہیں کہ لوگ آتے ہیں، نظرانہ پیش کرتے ہیں، ہاتھ پر بوسا دے رہا، ایک ایک بوسے پر ایک ایک نوٹ اندر جا رہا ہے، جتنے بوسے دے گا اتنے نوٹ اندر۔ اس ہنر سے نوٹ لے رہا ہے، دینے والا بھی کیا ہنر سے دے رہا ہے، لے رہا ہے دے رہا ہے، اللہ اکبر، العیاذ باللہ۔ دینا لینا اچھی بات ہے، لیکن شریعت کے تناظر میں ہو، شریعت کی روح سے ہو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے تحائف لیے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن لوگوں کا مال جب غلط طریقے سے لیا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کا جواب دینا پڑتا ہے۔ اور ایک آخری چیز، جیسے ہم نے کہا، ون کثیر من غیر المسلمین، غیر مسلم جب ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ یہی اسلام ہے۔ جیسے انہوں نے کہا کہ آپ جانتے ہوں گے کہ امریکہ سے، یو ایس اے سے ایک رسالہ نکلتا ہے، اسپین، ایک نامی ہمارے ہاں بھی آتا ہے، اس میں اس نے ایک لمبا مضمون لکھا صوفیت کے نام پر، اور کہا کہ یہ اچھا اسلام ہے جس میں کسی طرح کی کوئی جھنجھٹ نہیں، بس اپنے من میں پڑے رہو، اور کچھ اوراد اور وظائف ہیں، نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ زکات ہے، بس اسی پر عمل کرتے رہو، ہر طرح کی آزادی ہے، کسی طرح کی کوئی قیود اور بند نہیں۔ دوستو عزیزو، میں آپ سے کہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین ہمارے لیے چھوڑا ہے، لیلہا کنہارہا، بالکل صاف ستھرا دین ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے نوجوانوں کو محنتی بنایا ہے، اور ان کے لیے خدود حیود نافذ کیے ہیں، اور حلال و حرام کی تمیز نافذ کی ہے۔ لیکن صوفیہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس حلال و حرام کوئی چیز نہیں، آدمی اللہ کے اتنے قریب ہو جاتا ہے، حلال و حرام کی سارے قید و بند اٹھ جاتے ہیں، اب اس پر کوئی چیز حرام نہیں ہے، جو بھی کر لے اس پر کوئی چیز حرام نہیں ہے، گرچہ کہ لوگوں نے اس کی تقسیم کی ہے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اچھا سا دین آپ کے سامنے موجود ہے، اپنے آپ کو اس دین پر قائم و دائم رکھیے، موحد بنیے، توحید کی کتابیں پڑھیے، اور خاص کر اس ملک میں بہت ساری ایسی جماعتیں ہیں جو صوفیت سے بہت زیادہ قریب ہیں۔ آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں جو صوفیت کو سب کچھ سمجھتے ہیں، ان کے اکابرین کا تعلق صوفیت سے رہا ہے، اور عجیب عجیب ان کے ملفوظات ہیں جن کو پڑھ کر تعجب ہوتا ہے۔ بہت کم اکابرین اس ملک کے بچے ہیں جو جن کو صوفیت کی ہوا نہیں لگی ہو، علماء کرام اچھی طرح جانتے ہیں، ورنہ تو اکثر ایسے اکابرین ہیں جو صوفیت کے اقوال میں گھل مل گئے ہیں، یا ان سے کبھی یہ چیزیں سرزد ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو محفوظ رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں موحد زندہ رکھے، توحید پرست زندہ رکھے، اور کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پر ہماری موت آئے، اور توحید کی دعوت ہر مسلمان تک ہم پہنچائیں، اس لیے کہ یہی وہ اسلام ہے جو آپ کو جنت تک لے جائے گا، جنت میں لے جائے گا، اور اسی اسلام کو آپ پھیلائیں، خود جمے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی جتنے حاضر ہیں تمام کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے۔ اللہ تبارک و تعالی جتنے بیمار ہیں انہیں شفایا بھی شفائے کلیہ عطا فرمائے۔ اے الہ العالمین، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، ہم میں سے جو لوگ بے روزگار ہیں انہیں روزگاری عطا فرما۔ اے الہ العالمین، ہم میں سے جو لوگ دنیا سے وفات پا چکے ہیں، مرحوم ہیں، یا اللہ ان کے قبروں کو نور سے بھر دے، انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے۔ آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد ملک کریم رؤوف رحیم۔